بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدائی اسلام میں جس متع کی اجازت تھی در حقیقت وہ ایک نکاح موقت تھا وہ کوئی اہل تشیع والا معروف متع نہیں تھا ابتدائی اسلام میں جو نکاح موقت ہوتا تھا اس میں باقاعدہ گواہ ہوتے تھے وہ گواہوں کی موجودگی میں ہوتا تھا جبکہ اہل تشیع کا جو معروف متع ہے اس میں تو گواہوں کا کوئی تصور ہی نہیں ہے اور اسی طرح اس نکاح موقت میں باقاعدہ اعلان عام ہوتا تھا وہ کوئی خفیہ کاروائی نہیں تھی لیکن اہل تشیع کا جو معروف متع ہے یاد رکھیے کہ اس میں کوئی اعلان عام نہیں ہوتا بلکہ وہ خفیہ عقد ہے اور محض جنسی تسکین کو پورا کرنے کے لیے اسی طرح ابتدائی اسلام میں جس نکاح موقع کی اجازت تھی اگر مدت نکاح میں زوجین میں سے کسی ایک کا انتقال ہو جاتا تو اسے وراثت میں بھی حصہ ملتا تھا جبکہ اہل تشیع کے ہاں جو معروف متع ہے اس میں وراثت کا تو کوئی سوال ہی نہیں اسی طرح نکاح موقت جس عورت سے یہ نکاح کیا جاتا اسے منکوحہ سمجھا جاتا تھا اسے زوجہ سمجھا جاتا تھا لیکن اہل تشیع کے ہاں جو معروف متع ہے اس میں عورت کو ممتوعہ تو کہا جاتا ہے اسے منکوحہ اور زوجہ نہیں کہا جاتا اسی طرح ابتدائی اسلام میں جس نکاح موقت کی اجازت تھی اس میں باقاعدہ طلاق تھی جدائی کے وقت جبکہ اہل تشیع کا جو معروف متع ہے اس میں تو کوئی طلاق کا تصور ہی نہیں ہے اور اسی طرح ایک اور اہم بات ذہن نشین فرما لیں کہ ابتدائی اسلام میں جس نکاح موقع کی اجازت تھی وہ سفر جہاد میں بوقت ضرورت شدیدہ تھی وہ کوئی علی العموم حکم نہیں تھا کہ سفر حضر میں جب چاہے کر لیا جائے جبکہ اہل تشیع کا جو معروف متع ہے علی العموم سفر و حضر میں بغیر کسی ضرورت شدیدہ کے وہ جائز ہے تو یاد رکھیے کہ اہل سنت کے ہاں جو نکاح موقع کا جو تصور ہے ابتدائی اسلام میں وہ بوقت ضرورت شدیدہ اور سفر جہاد میں اس کو جائز قرار دیا گیا تھا ہماری کتب احادیث میں جو نکاح موقع پر جو متع کا اطلاق کیا گیا وہ صرف ایک جزوی مشابہت کی بنیاد پر چونکہ متع میں بھی وقت کا تعین ہوتا ہے اور اسی طرح نکاح موقع میں بھی وقت کا تعین ہوتا تھا صرف اس جزوی مشابہت کی بنیاد پر ہماری روایات میں اور ہماری کتب احادیث میں اور ہمارے آئمہ کے اقوال میں وہ نکاح موقع کے اوپر متع کا اطلاق کیا گیا ہے وگرنہ واضح فروق موجود ہیں اہل تشیع کا جو معروف متع ہے وہ تو ایک خالص زنا ہے اسلام کا اخلاقی نظام قطعاً کسی بھی صورت میں اس کی اجازت نہیں دیتا آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین